القصر يمين الأطهرين لا سيما بقية الله في الأرضين. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على سيدنا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام، وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سلام الله عليها، وصل على آل الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة وسبتي نبي الرحمة، وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي الباقر وجعفر بن محمد الصادق وموسى بن جعفر الكاظم وعلي بن موسى الرضا المرتضى ومحمد بن علي التقي الجواد وعلي بن محمد الهادي والحسن بن علي العسكري والحجة القائم المنتظر المهدي. وجعلنا من خير أعوانه وأنصاره والمستشحنين بين يديه، بهم نتولى ومن أعدائهم نتبرأ إلى الله تعالى. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وتيد غنبي عسان لن نغري نفس قلا وتن ينتم أزيزان كن دامي خدمت يامو تقوي إلهي لا رعاية با يدكي طرف لدعوت تمس يوم عطا يما بسك سلفو بسي شيط بر غطوب كي إنسان فرد تنهار اخلم کو یہ ہولنا کی میت کی قیامت سفر کیا ہو جو تقوی الہی سچا ہم چاہتے ہیں لگا یری مال خرمت لگا یری اولاد خرمت لگا یری سکس پہ اوپی جی بلڈنگ کننا جی تمام جائیداد کو تنہا چیزیں کی نہ یری خرید دنیا و آخرتی زمانت کم سے ادام آخرت کی سخت و کتن ان میتی سفر کیا ہو لن اراد دنجر کی نام امیر المؤمنین چقوی کسر مطابق تقوی الہی یعنی انجام واجبان و ترک محرمات واجبات کن علا تجا و محرمات کن شکیہ مطلع ذرے و تعریض نتی انسان کو اہل تقوی با تقوی دنیا و آخرت انسان پہ آباد ہیں. اما دی ہفتے جاریہ مناسبت من مومن مهم مناسبت روز جہانی قدس و جمعت الوداع کی اتن عزیزان کن تغرین یمرنا جنا مقصد کی خریص جنا حضر کی خریص ولایت اس پرے کا لپیک درے مرجعیت اس پرے کا لپیک درے تمام رسولان الہی اولیاء الہی اوزیاء الہی ختم سے کا لپیک درے لیکن یہ مهم ان میت بھی جران رسولان کے احتجاج پر خریص یہ مجھے قدم سے سکتا واقعا نہ یہ سبت ان کا تدوک نہ تمام انبیاء حضب کیا ہوئے رسک ہو گیا تمام انبیاء قرآن الزرد سورہ نحل انو آیت نمبر 36 انو تمام انبیاء کنی بیعصہ کی فلسفہ کر جاؤں گے تس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا ان اعبد الله واجتنب الطاغوت. تمام انبیاء بعثت فلسفو کیوں سے نقطہ نیسی کے محور قرار کنسلے
یعنی آن سپرد طولانی شد نتاقت خوب کتاه باید بی منظوریم لذا انسان عدیت میشه برید خیلی خلاصه و خود بس درید یه رد گار تفسیر جامعه حتی تورات یا یه رد دیگر کتب آسمانی کو نیام آفتر نجانا پیغان کتب چین رسولان الهی خدای طرف نیوم چیز نیسی دارا چیز نیسی مقصد کوره مقصد چک پر ان عبداللہ خدای عبادت خدای بلند سی بندگان کن گاما خدای طرف نکر بای اس کو اما جو تکار کینا نا بی اسرت رسول فلسفو لیم جد خیوت یم بران شیوت مهم این دیو سرید انسان این دی نماز جمعه مبدی چکی جم سنسنا دو چیر و جدنی بود تاوت یعنی تاوتی شی دیان اتنا ابراز براعت بس تغریبی اتنا جان مچه اشتراف بچن تاوت گاری اتنا چه اشتراف بچن در وقتی فلسفا بس بعثت انبیاء فلسفہ کو خدا لن یمر کرلا خدا عبادت لن بگا بدلان کن فوما و جنگو سبلتا ہو جسی جامو کنا تاغنی لفا یہ مهم حدث این لذا اکتوس کن یرس ہر زمان یا متاہو جسو دیمت سوگا حضرت ابراہیم مقابل لن امرو جسو حضرت موسیٰ مقابل فراعنہ و فرعون یدسو حضرت عیسیٰ مقابل فرعون یدسو جانا سوزن مختلف انبیاء کنی زمانی آنو نانی یری پیغمبری سے خوی زمانی آنو ابو جہل و ابو لہب و ابو سفیان یدسو امیر المؤمنین زمانی آنو معاویہ و غیر معاویہ یدسو جانا سوزن کربلائی نحضت پی آنو امام حسین فی اقفو ان عبداللہ جراز اثنا لکم اندگی بکن کو ولدی مقابل قلت تاغوت فیکر سیوتو یزید ابن معاویہ علیہم الحاویین جو ایک تاریخ پرہیک من تا قیامت سبا ان عبداللہ واشتنب تاغوت دی پرچم کو ہمیشہ بلند سکے انہیں یہ زمان پی آنا اسرائیل جنایتکار و عالمی صهیونیزم نا استکبار جهانی دیرین فرعون و فراعنه و نمرودی نمایندگی و رپرزنتیتیو بینچه دنیا کیامو بندگان الهی خدای عدل لم بکنا تقریه کربیت بکوشیش بانا حضرت امام خمینی کبیر و شکل زمان در زمان جان اللہ سنا ابراہیمی نمائندگی بس اسماعیلی نمائندگی بس امیر المؤمنینی نمائندگی بس و دی نمائندگیو نیمبو دین سی جبتو جراب اثنالک روز جہانی خود سکرار نمس نارے حیدری یا علی لبیک یا حسین لبيك يا حسين لبيك يا زينب لبيك يا زينب لبيك يا مهدي لبيك يا مهدي لبيك يا خامنئي لبيك يا خامنئي اي هماري درسكا كربلا كربلا حق قصيدة راستا كربلا لن يرى پیغمبر قسام ولد من سمع رجلا ينادي يا للمسلمين فلم يجبه فليس بمسلم ان شاء الله قربتا الى الله لم يرمنا من سنا بار الها مجلسيانو بار الها فلسطينيانو تمام مظلومين عالم کے حمایت کے فرض قربتاً الى الله وذن امبوب ما تحصلتو یعنی نارا رے یعنی گنبا رے یعنی فریاد زرے درنگ اراد اسنالی نمروت ادم بیان و قامل کسی برابر
یعنی آرمان انبیائی که نصیب هم بر من ایرانی اندم سوسی و چکن زمان بصیرت حسینی نگم بو دنیا غفلت کی دیم یقین اما امام خمینی دو جخص بصیرت میچی بی کی اسلام حقیقی زرمون تحت سن کنی تمام زرمون جمعار جد من به خال لبت ای دوست گرفتار شدم چشم بیمار تو را دیدم و بیمار شدم هنری زرمون جمعار جد نا اسلام درد بطن منا اسلام پیگر که یکی زرمو تو منا چشم بیمار تو را دیدم و بیمار شدم یرم مریض یکی تو منا یعنی که عالمی استقبال سن دارم تو منا مریض سن اللہ تکین چی که پو نا تکین چی که ما دو زرمکیو زاہین زاہین تکین چی که ما پو امام ما حالت کو امت مسلمی حالت کو دیتھوں منا تو دیرے تام تک واقعاً جمان اللہ در خاتین امام خمینی چکوی امام خامنائی چکوی شہید مطہری چکوی میسیج کن پیغام کن ین چین جس یعنی اسلام خوص دم سے کچھیں جکوی اسلامین اسلام جہانین امام خامنائی چکو سا مولد دے روز قدس یک روز جهانی یک پیام جهانی دارد نشان دهنده این است که امت اسلام زیر بار ظلم نمی رود روز قدس جا ولی آمد جهان آمد خود چکا یکی پیغان چیزا همان ایرانی ریجم سوکی امام خامنه ای که خود مولد حفظه الله دے پیغام کو دے میسیج کو ورلی لیولی کا ادرونی لیولی کا جہانی لیولی کے امیر کی پیغام چین و دو تیو ان کی دینی زمان نمرود زمان استقبار جہانیہ عالمی سہیونیزم و ایراز اتنا ایک درخ از یورپین کنٹری کا چیل اچھا دے پیغام کو تانچین دیگر اسلام چین کی یوگ دینیان و زندگی باید کلا دی زلت کو ایران اتنا رک کبھی برداشت کرد اپنی اسلام و مسلمین کنی کہ درس کو حسینی سحمن احزت پی کنا لینی ہیں چی در کنی رد حسینی چی در الا ان الدع و ابن الدع قد رکز بین اثنتین بين السلة والذلة وحيحات من الذلة حيحات من الذلة حيحات من الذلة حيحات من الذلة حيحات من الذلة زنداه خميني زنداه بهبر بشكل زنداه أفكار خميني زنداه بهبر بشكل زنداه جلدان خميني زنداه بهبر بشكل زنداه احسنتم جزاكم الله زیادہ ینتی وحد کو ملن ما تس بس تسی فرعون و فرائنا و حامان و نمرود کنیس سیاست بس مختلف خصوصا دی آخری سال کنیانو جنا آدس سالی اندر یانو دی منحوس شامیس خوب سینچری دیل در ویدی دی ایران دسنا ایک پروگرام پیشونس کنی امریکی سفارت کچھوں سے دلاتیاں رکھنا کچھ سی کچھوں دن نما ایک تجاوز ان ایک تعرض ان اسلام مقدسات کو لگا مسجد الاقصی ایگا و سب افسوس ایگا مطا کیوں بیان بار مسجد کی نام نہاد مسلمان کر دیکھ ایگا اس سینسی دیل درویت پی لیا ہوں اسرائیلی ساتھ تاس اسرائیل نہ تعلقات آتی بزر میں اس پرے کا لپیک درے اسرائیل اسن اللہ بن یامین نے تیریا ہو درے اراد اسرائیل کا دے بن درویت پی ریزیڈنٹ کو درے جدید سمجھ اسے
کوئی لپیاں نو لپن چاں سے کھلے بو ساتھ تھا و امام خمینی کیا خود پیغام تھا جنتے دیو سن سے لکتو کھلے بو لپن چاں سے مسئلے افضل اسلام کی مسجد الاقصائی مسئلہ و فلسطین مسئلہ و اعلام یو حل سو کیونکہ خام خیال اسرائیل لجوز مقاومتی سپیرا مطر خوامن گولی وار پاس پیرو دیو اپنیانو وچن کی حضب اللہ لبنان شے دینیانو تینتیز دینیانو مختلف جنگ بولیانو سبق سکھائی بس دینا رکھ سبق کی سکھائی بس کی منتم کو تو رفتوں سے یوں مہربانی جنگ بن گوز یہ کہا جس پی امنا لینین یو علی حیات من نزلہ در بیتی مکتہ پی امنا یو امام خمینی کی اپنی مکتہ پی امنا یہ تمام عرب کنٹری نامہ چھے دینی آنو کی اسرائیل چھک سے لبنان بیروت کی گل ہے چھے پھوکتا یو تو کیا نو نحضت حسینی درس آشورائی پیغام یتمنا یعنی استقبال جہانی پیرا کی درمنا روچ کم سکتے اما الحمدللہ نظام ولایت نظام جمہوری اسلامی یہ یگانہ نظام کو نانے را شک بجب چھوڑے ہاں ہر دن آئے دن نانے را چھوڑے خدا سلام سے روخ بینو سلام سے پروپیگنڈا بائیت پی میڈلی سے آنو اسرائیل دی نفسی وجود کو برم نانے را مسلمان کو لیدر میاں لے جو احتیلاف دانا تم سوچی کو ہے اور تم بائیت پی علت کو دیں یہ را اسرائیل وجود کو ہے اسرائیل وجود کو لے امام خوینی کا خود غدی سرطانی ذریعہ یعنی ادھے کینسر لجے ٹیومر یوں میں تھا ٹیومر تم مرکب ان دے ادھے تم کیا ہم لس کی حضرات کو دے ٹیومر کو انسان ارگو زائب چھتین بیماری و انسان ارگو جگہ جگہ سے لائی بچین یہ خمینی کو شکن پس قصد زبردست مثال کی تنصر اسرائیل نحس وجود کو غاسبانے اس پہ یکی مسلمان کن بیگر رس پہ یکی جی یہ راز اسنار اکنا سو غاسبانے حکومت رس پہ یکی مان سو یہ ہمو کے راز اسنار اکنا یہ میڈل اس کے ہمو امت اسلام اس کی لیا ہمو یہ چین در منہ ایک کنسری ٹیومری شکل شکا تمام ہمو امت اسلام ہمو بیماری کھلائی وقت یہ غاسب سہیونی حکومت کوئی لذا نانے راتوں الحمدللہ جب اے مقاومت اس ہم یمن یعنو آل سعودے کی چھے جن یعنو ماتس یمن چھک سے پوری حتین در ارتنام در الحمدللہ نظام ولایتنا شہید خود یاد پیتنان حرز دے شہداء کن لواقعن دے شہداء کن کی کوئی یاد کو واقعن جنگ نانے یعنی نماز جمعیانو لطف یوں شہید قاسم سلیمانی خطوئی انشاءاللہ انتی سلوان کو کوئی چکوئی روح کلا اور کوئی یمگوی اتی ہم رسم شہدان کن اللہ سلوات چک حدیر بشک صلی اللہ جو تو شہداء کن پروان چلائی سنوں جو تو عزیز کن کہ خود سے آنو لرے اسرائیلی ناگتا میں اٹھوئیت سوچا چھوئیت حماس نا بیران اسلامی احزاب اسلامی یمن آنو انصار اللہ نا خدا یا رحمت پولیس آل سعودی دے پروپیگنڈن نرما خاکی آنو ملائی بسے الحمدللہ دینا رکوئی کا در ضربت ہے چاہے جتا ریاض مختلف چیزان دن گمیان جناب اس طرح کو لا جواب دستا ہے جنہیم اقوام متحد اللہ کو جناب اس طرح کو سے التجاب ہے بچا یمنی رشکیہ رکنا نجات کو اس بھی درکت کے ہیں ملائیت کے ولایت سایہ و تربیت سومی شہید خود شہید قاسم سلیمانی رضوان اللہ تعالی علیہ کی تربیت یمن یا ناسوم
قدسیکا فلسطینی آناسون لبنانی آناسون عراقی آناسون سوریا آناسون نانی ایریس احمد داریو ناستانون نیرین خان کی امیلائی بسیت پر یقینا انسان کی یقین دوشیا کربلا آر دس کلمیتر نمیت بین یا دیگیان زمانی اصیر در باید بینیت بین زینب علیائی فی اقوی حضرت رقیی فی اقوی مبارک انسانون تحت و نحب باید بینیت بین اما ایک رهبر عزیز ایک حسینی نمائندگی وقت سیسی فریاد پر نچه ینگ کبی زینب ایک پار ینگ اسیر کبی سچو چست زینب ینگ اسیر سچو چست بی شهدا کن جوان کن دین کلنا عباس کیا زینب یا زینب یا زینب یہ رحمت گران مسعود نچم گمت تسی عباس ہی لے جرا کربلا اور عباس کی خود حکومت آسے حکومت کرنا سے مبارک ذل جنان کو لے کر سیون مت پینا دیرین یری شیعون لحبر عزیز بھی فریاد کے لبیک دیرے مرجعیت یا نویرہ آگیا مایت اللہ سستانی بھی اپنی فریاد کے لبیک دیرے سام سکھ خطر بشید نتا یاریو کچا سام سکھ وجود بشید نتا یاریو والحمدللہ انا ایراتون دی شہدات ولی فضل و کرمی کا انا ایری مقدسات کن دشمنی یوغشی جانوکنا آزاد سن انا ایران آرام نے مجھے زیارت لچھا یعنی کربلا سامر راہ کازمین شامیانو زر جگار ایران اس نارک انا ایران زیارت کو حوالے بل گئے و تی دنیا دیوس نظام اسلامی چکاس طرح تانسل گل ویتی ہے دیگا اما خدا دو سخشی بس اس پس امام زین العابدین کی خود کلی مناجات کے حضر میں نوار امام خمینی کی خود ہمیشہ دی مناجات کو ہمیشہ درد لوگا ہمیشہ مناجات شعبانیہ ہمیشہ امام کی خود تلاوت درد لوگا دعا کنی حضر اللہم ان وضعتنی فمن ذا الذی یرفعنی و ان رفعتنی فمن ذا الذی یرفعنی خدایا امام تسمی دعا کنی لواقن تو سنن یران دیرین نتیجہ تمہیں خدایا اگر یران یری مشیعیتی انو نا خطا کر بیتی این قلاب کو این احضت کو نحضت حسینی کو گل کر بیتی یری مشیعیتی انو کا تو گرک سے یدنا فمنزل لذی یزاؤنی سوئے انی بر جب کو گل بگن جن خدا اما ای خدای من اگر یری مشیعیتی انو گل بگا تو گرک سے یدنا دنیا عالم لوگ سے نفتہ میں اتنی کوشش بنا کبھی بھی لانشس من خدای با جنہ تفکر کنے وہ امام خمینی فی اقوز جنہیں یہ جب وہ روز قدس اعلان بس والحمدللہ نن یران یو نوید ان یو مید ان نن یری رہبر قدام ننی جنی سی کھلی فرمائشات کنے عزیز اسرائیل کھلے کھلیا ختم چھنی ہوشن وہ درے گا نن یران خمینی اما کوس کوئی جنایت کو بچیز کوئی ظلم کو گرے آجے ایران اس ناری بیک بیک ری سنجیر کما ان کی ایک گھنٹہ پہلی خبریں دین سے خبریں کہ مسجد الاقصی یہ جی نماز جمعے کے سم دوبارہ ہم لسکو جوان کن والد مچا جو سرمون چا اجازت کم آخری ادین سو سلا ملا سیر گئی فائرنگ بس و یران اسماری مسلمان بارا سے الى تیران فردیان زخمیسوں سے زخمی حالت کی جگہ جیران سے واقع دیو خوئے یران خونخاری علامت کو دیو میں نے کہا جگہ جی زخمی کی اتنے کا سکھو اسے ایمبولینس سے پھر گاڑی لے پھر ہسپیٹل لے چلوا حتی ایمبولینس ہم جی لگے ہم مہد چوس کی جانا زخمی حالت کے انہوں تڑ پائی بسے نا دنیا دیکھنا شہید سے پھر یہ دین سے جارے ایک گھنٹی پہلی
نبدي يركي خدمتهم خبر اندي جنايت كل لاجس مذمت بيت و نتي هندوستاني وزير خارجي توسطي کا یہ پیغام کو بینٹ لا ہم جو پر بسید کی عالم اسلامی کا مسلمان کو لکا خصوصاً خود سے انو دے اثکار کو کی مہاتما گاندھی فکر کو یقین آدھے فکر کو فلسطینی بارے ہمیں اجرا بار بسید مہاتما گاندھی فلسطین مسلمان انہیں حق سے اثبت پیل اما کلیا زمان گزر چنیوں سے ان سے در ایک دو افراد کو لیلگا سیاسی لحفظت کی اسرائیل نا لقتل تم مرد کی ایلا انشاءاللہ درخواست کریوین ہر جگہ کہاں جگہ کی خود در یری جسد کی انو ہندوستانی انو مسلمان اقلیتی کا مختلف طریقی کا گاہ آر ایس ایسی گاہ ہے یران اسلامی ہندو بجلم دل و افرادی افراد کو نے اسے بے گناہ کوئی نمو نکا کوئی مسجد کو نکا مختلف مسائل نے ایشوز کو نکا پابندی تا میں نکھوں یعنی نماز جمعی مرکزی اسلام کوئی کنا یہ درخواست کو مسئولین کو لئے ان کے جناب اسلام ایک ہندوستانی قانون اساسی مطابق کل دیکھ کے ہر ہندی ہر انڈین لا فنڈمنٹل رائٹ ہوتا ہوں حقوق اساسی و بنیادی ہوتا ہوں یہ حقوق اساسی و بنیادی ہوں بالکل صحیح طریقے کے لاگو سار ہو سو کہا جگہ چکا ہے راز اتنا رہے بے گناہ انسان چکا دل کا تجھے نہیں ہوتا دلہ نتی طرف نہ بھرپور مذہب نہ دیر اے حاد من نزلہ اے حاد من نزلہ اے گیا حسین لبیک یا حسین فلسطین کے مظلوموں ہم تمہارے ساتھ ہیں بحرین کے مظلوموں ہم تمہارے ساتھ ہیں پاکستان کے مظلوموں ہم تمہارے ساتھ ہیں کشمیر کے مظلوموں ہم تمہارے ساتھ ہیں حاد من نزلہ ہے حاد من نزلہ مرد آباد مرد آباد امریکہ مرد آباد امریکہ و اسرائیل ایک سے بڑھ کر ایک سلیل امریکہ و اسرائیل باپ بیٹو دونو سلیل امریکہ اسرائیل باپ بیٹے دونو سلیل امریکہ و اسرائیل جزاکم اللہ خیرہ انتی کی جوانی و لخدا غیرت و برکت شدی بشک وقت کو لے گیا مکنا مجھت بس گاں جگہ چیکا ڈسکرمنیشن کا تو شیئی اتنا یہ تمام امور کو نامہ قبل مطلب مطین انہیں گا نہیں رہا نہیں یہ یحسد بھی انہوں تھوں ایک مسلمان کو نہیں کہا ناہر ظلم چاہو لطف ایشوز کا تو کی واقعاً جنین تھا پلنا نہیں رہا بہترین باتے ایک ڈیموکریٹک ایک مردمی ایک ریپبلک دنیا در ورلڈ لے ایک یراز اسلامی مثال چی ہندوستانی مثال کو مثالی میں احمدی مثال کو بلیا دنیا مو خدشتا مئیل کی دنی کوشش بید ہندوی بجرم دن سرائی دی مردمی کو دن یراز اسلامی فنڈیمنٹل رائٹ لارے آیت با جس کو ورلڈ لیا مو دنیا دیا مو ہندوستان مثالی آیت بین اما در ایک کلیا ہنے یراز سمیت اقلیت یوت پہ یوت پی ادھے ریلیجن نا ادھے کمیونٹیز کنی حقوق کن کلیان تبین تبین کلیت گاہ حجابی ایشو شک گاہ مسجد ایشو شک گاہ ادھان ایشو شک انہیں ایران جی یل پیانو ڈاکٹر امبیڈکر اس قانون اساسی چوتنا تسک لخمو طریقہ جی کرنا تھا قانون کو سسوں سکتا اما دین یہ قوانین کن یہ رول این لانس کن دو تو افراد کا بھی لگا تمہیں کہ واقعا جیو نیران دسنا رک لانس وی جیو نیران دسنا رک لانس بھی مت ہوں یہ تا درخواست ان گورنمنٹ کنا
دنیا دی ہندوستان ایک اسٹیٹ چھے ہمو اقلیتی مذہبی فرقوارانہ فسالاتی ذریعے کا مولید عذیت و آزار قرار سمجھنا دیلی شکی ہمو نا لقل المربس و حکومت زیر و برابر برپور چیرا فسنا رکھ لخالت پتے دی بے گناہ انسان کو لکا ظلم بائی پیشی تیا مکنا لق و تیرا فراد کن کے بڑکاو باشن جنگتا یوتی ہندوی اپراتی پراتی کہی گئے بڑکاو باشن جنگتا ابھی جمانان کن لا انو جمانان اندن لا دو تو تختن سے مسلمان اقلیت یوت پہ پیول کنی آنو ظلم بچو گتا دونی شی تیا مکنا لق لین مرگوسو روز قدسی پیغام کو تمام مظلومین عالمی کا نصیب آئے کو انشاءاللہ ان کی خدمت ہم خود سے بارے ہم عزیزان کو لیے مفصل بیان بچس ان زیادہ ارتی وقت کو ملن ما قرائے درگاہ لدعا بیت بارے الہا جی جہان حسنی بھی ہم لا کونہ چاہے ہم مظلوم جہد ظلم نسیتنی اندر ہم یتنکتو بحق مظلوم عالم جہاد پہ ہم رہا ہو تو یا اللہ خدایا فلسطین یا مسلمان کو مظلوم یو یمن یا مسلمان کو مظلوم یو و جانا چفلا عربستان پاکستان سوریے ایران و مختلف یعنی یہ ہندوستان یا مختلف سٹیٹ گھٹی یا واقعا نیرائی یا للمسلمینی دی صدا کو دی فریاد کو بلند یو باری الہا بحق اول مظلوم عالم خدایا باری الہا دی تمام مظلومین کن گاما ظلم نہ چنگا دیشی تیا مبنا رہا ہو چکیا اللہ خدایا آئی دی یل کو یہ دی جہتیت کو یہ ہندوستان کو جیسی کی قانون احساسی و مساوات و ایکوالیٹی کے ذریعے پنام دست پنہان کا تس حقیو ایت پی لقبہ کا تس دی یونیٹی نا دی امن و امانی کے حوالے و شک سے دی مختلف خطاق لائے اسی کوشش دیتا خدایا دی لقون خدایا لقیو انو نچل دیکھو یا اللہ نچل دی گستیت پی انو دی یوٹی انو کنیری منطقے انو گاہے مضبوط برادرنا مسلم برادر و مختلف کمیٹی انو اختلاف و اراد اسلامک ظلم جائد بھی حجیز کوشی بیتا ادے دست پنہان ادے خغیو ادی لفون قد بز یا اللہ اچان ہمیشہ محبتنا الفتن کو زندگی بائیت کی توفیر شجر یا اللہ خدایا روز جہانی خود روز افتحان ان دی فریاد کو ہمیشہ نکیم و مقام معظم رہبری فریاد کو سامنے ہوئی خدایا نئی ڈسٹرکٹ بھی آنو نئی منطقے آنو تمام مسلمان گنگاما دیرین روز قدس سے جگہ ایک جھوٹ سو سے ایک جھوٹ ایک متحد پلیٹ فارم جگہ ہو سے یا للمسلمین زیر بیت کی فریاد کھلا لبیک زیر بیت کی توفیر شجر یا اللہ بار الہا علم اسلام بلند و چکس دشمنان اسلام خاصہ استقبار جہانی و عالمی سہیونزم و موساد و آر ایس ایس و ہندو بجرنگ دل و افراتی یہ تمام افراد کن کی ننی یری امن کے حوارو عالمی اسلام امن کے حوارو یوری امن کے حوارو نا امنیان و پھر بیت کی کوشش بیتا رسوالت پھر گیا اپنا نابود ہو چکیا اللہ باری الہا یری کنہ التجام پھر علماء فقہا مجتہدین شوشنا قرآن لخدمت بیتن کن یری حفظ و جنفی انسلون سے جو یا اللہ خدا یا باری الہا دی انقلابی کشتی شلکن دی انقلابی دی کاروان کو محلویتی کاروان طرف لکھرکن کو امام خامنئی کے خلدول عمر شرزبتے دی انقلاب و انقلاب محدین تطبع یتفی توفیر شرزبتے یا اللہ ان احسن الحدیث وابلغ الموعظة كتاب الله العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته